अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूँ शाइस्ता इकबाल और मैं हूँ ज़ारा शफी। हेडलाइंस अपने मलाइज़ा की बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे चीन का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया। एलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म ने दौरे चीन के दौरान सरमाई ओलंपिक्स की इफ्तिताही तकरीब में भी शिरकत की। इमरान खान ने चीन के सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने सरमाई ओलंपिक गेम्स के बेहतरीन इंतजामात पर चीनी हुकूमत की तारीफ की। चीनी क़यादत ने वज़ीर आज़म इमरान खान के सरमाई ओलंपिक गेम्स में शिरकत को सराहा। दोनों ममालिक ने आला सतह के वफूद के तबादलों को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया। चीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के फोरम को दोबारा बहाल किया जाएगा। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, चीनी क़यादत ने मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत की है। हमने जितने चीन और पाकिस्तान के जो स्ट्रेटेजिक मामलात हैं उसका हमने अहाता किया, उन पर तबादला ख्याल किया। जो हमारी इकोनॉमिक इंटीग्रेशन है उसकी नौयत क्या है, उसको आगे लेके कैसे चलना है, हमारे जो CPEC के मंसूबे हैं वो कहाँ खड़े हैं और अगले फेज में हमने क्या क्या करना है, उस पर मुफस्सल गुफ्तगू हुई। इस वक्त तक जो पाकिस्तान ने इक़दामात उठाए हैं अफगानिस्तान के अमन के लिए, इस्तेहकाम के लिए, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए, उस पर चीन मोतरफ है। हम एक नशिस्त करेंगे ऑफ द इमीडिएट नेबर्स ऑफ अफगानिस्तान, जिसमें चीन होगा, पाकिस्तान होगा, जितने हमारे और हैं, ईरान होगा, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, सब ये सबको बुलाया जाएगा और उसके इख्तिताम पर हम अफगानिस्तान के जो इंटरिम फॉरेन मिनिस्टर हैं उनको भी दावत देंगे ताकि उनसे भी तबादला ख्याल हो सके। ये भी फैसला हुआ, हमारा एक प्लेटफॉर्म है चीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान का एक ट्राइलैटरल का, हम उसको दोबारा फाल करेंगे और इंशाअल्लाह हम एक ट्राइलैटरल भी करेंगे। ट्रोइका प्लस के इम्कानात भी हैं। तो अफगानिस्तान को अब हमने आगे कैसे बढ़ना है, अपनी कंसल्टेशन कोऑर्डिनेशन कैसे लेके चलनी है, उस पर मुफस्सल बात हुई। जिस तरीके से इंसानी हकूक को पामाल किया जा रहा है और जो हिंदुस्तान की हिकमत अमली है उस पर भी मैं समझता हूँ कि उनकी सोच में और हमारी सोच में चीन के और पाकिस्तान का जो मकबूजा कश्मीर पर मौक़िफ़ है उसमें बिल्कुल क्लैरिटी है, उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं है। हम किसी से भीख नहीं मांगते, अपने हक का मुतालिबा करते हैं, हम अपना हक छीनना भी जानते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का नसीराबाद में जलसा आम से खिताब, हुकूमत को हदफ तनकीद बना लिया कि सिंध और बलोचिस्तान में पानी की किल्लत बर्दाश्त कर रहे हैं। सेलेक्टेड ने चीनी पर डाका डाला है। खान साहब ने खुराक पर डाका मारा है, इमरान खान ने अवाम के वोट और पेट पर डाका मारा। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि पीपल्स पार्टी को हुकूमत मिली तो पानी की किल्लत दूर करेंगे। हम किसी को इजाजत नहीं देंगे कि वो अवाम को उनके हुकूक से महरूम रखे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने अपने खिताब में 27 फरवरी को कराची से इस्लामाबाद जाने का ऐलान भी कर दिया। हम किसी से भीख नहीं मांगते, हम अपना हक का मुतालबा करते हैं और हम अपना हक छीनने भी जानते हैं। सिलेक्टेड वजीर आजम ने आपके वोट पे डाका मारा है, मतलब आपके जेब पे डाका मारा है, आपके पेट पे डाका मारा है, आपके वोट पे भी डाका मारा है। हमने ऐलान किया है कि 27 फरवरी को हम कराची से निकलेंगे और हम इस्लामाबाद की तरफ रुख करेंगे, हम इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शेख रशीद ने गुज़श्ता रोज़ अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं के ज़हराने के मौके पर होने वाली मुलाकात पर रद्द अमल दे दिया। कहा, कल मौलाना फजलुर रहमान को दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया गया। शेख रशीद ने मजीद कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग करने वाला टोला इमरान खान को निकालने की बातें कर रहा है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का मजीद कहना था कि अंधे ख्वाब देखने वाली अपोजिशन अपनी मौत आप मरने जा रही है। दुश्मन अनासिर के खिलाफ पाक फौज के कामयाब ऑपरेशन के हवाले से वज़ीर दाखिला ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 72 घंटों में 20 दहशतगर्दों को हलाक किया। मुल्क की सालमियत के खिलाफ असलहा उठाने वालों से पाक फौज इसी तरह निपटेगी।
یہ اندھے خواب دیکھنے والی اپوزیشن اپنی سیاسی موت مرنے جا رہی ہے. فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ عمران خان کو مکھی کی طرح نکال دیں گے. کل آپ کو انہوں نے مکھی کی طرح نکالا ہے. یہ منی لانڈروں کا اومنی گروپ کا وہ اگر اکٹھے ہو کے آنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ جناب, ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گھر بھیج دیں گے جناب. ترجیح یہ منہ اور مسول کی دال. آپ ہمیں کیا گھر بھیجیں گے؟ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ لانگ مارچ شروع کریں گے, لیکن لانگ میں جتنے الفاظ ہیں اتنے تو آپ کے پاس لوگ بھی نہیں ہیں, اس لیے آپ لانگ تو کیا شارٹ مارچ بھی نہیں کر سکتے. آج بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں کہ وہ لانگ مارچ شروع کریں گے. میرا یہ خیال ہے کہ لانگ لفظ میں جتنے ہجے ہیں, لانگ میں جتنے الفاظ ہیں, اتنے آپ کے پاس لوگ بھی نہیں. یوم یکجہتی کشمیر کا دن تھا, اس کو یوم یکجہتی چوراں ڈکلیئر کیا. آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے سارے جو چور تھے وہ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے ایک پیکٹ کیا. یہ جو معاہدہ ہے یہ اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے کہ ہماری جو چوریاں ہیں اس کے اوپر پردہ ڈالا جائے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو بلوچستان کے شہر نصیر آباد کے جلسے سے قبل سردار غلام رسول عمرانی کی رہائش گاہ پر پہنچے. غلام رسول عمرانی نے بلاول بھٹو کو پہلی جنگ عظیم میں استعمال ہونے والی سیمی آٹومیٹک رائفل اور دیگر نوادرات بھی تحفے میں پیش کیے. کل نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں کی ملاقات ہوئی. مریم نواز نعرہ لگوایا کرتی تھیں کہ عمران زرداری بھائی بھائی ہیں. معاون خصوصی شہباز گل کی فیصل آباد میں پریس کانفرنس. اپوزیشن جماعتوں کو ہدف بنا لیا, کہا کہ آصف زرداری نے سموسے اور پاپڑ والے کی غربت ختم کی. پڑاسی ہے, کوئی کلرک ہے, کوئی بیچارہ پلے دار ہے, ان کے شناختی کارڈ لے کے یہ جن کی لندن تو کیا پاکستان میں پراپرٹی نہیں تھی, انہوں نے ان کے ناموں پر اکاؤنٹ کھلوائے اور پھر لوٹ مار کا اربوں روپیہ اس میں ڈالے. ادھر جو پاپڑ والا تھا سندھ کے اندر, اس کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے ڈال دیے. تو جس طریقے سے غریب کی مدد زرداری اور نواز شریف ٹبر نے کی ہے وہ ہم نہیں کر سکے, ہم معذرت چاہتے ہیں. جو ڈاکٹر نثار جٹ صاحب کے حلقے کا رہنے والا بندہ ہے وہ چھلی بیچتا ہے یا سموسہ بیچتا ہے, جو میڈیکل سٹور سے مہنگی دوائی نہیں لے سکتا بیچارہ, وہ سستی والی دوائی ڈاکٹر سے مانگتا ہے. تو یہ لاکھوں کا فائدہ تو ہے, ہر سال 10 لاکھ کا فری علاج کرائیں گے آپ, لیکن عمران خان ارب پتی نہیں کر سکا غریب کو. اس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں آپ سے. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کہتے ہیں کہ 3 سال قبل کیے گئے وعدے حکمرانوں کے منہ پر پڑ رہے ہیں. وعدے پورے نہ کرنے پر حکمرانوں کے ڈوب مرنے کا مقام ہے. سیالکوٹ میں پارٹی ورکرز سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ ملک اس وقت نہ کوئی خارجہ پالیسی ہے اور نہ ہی معاشی پالیسی ہے. آپ نے اپنے ووٹروں سے جھوٹ بولا ہوا ہے. آپ کا ایک ایک لفظ جو ہے کنٹینر پہ جو آپ نے کہا تھا وہ جھوٹ تھا. نواز شریف نے جتنے وعدے کیے ان وعدوں کو پورا, اس نے کہا میں بجلی دوں گا, اس نے بجلی آپ کو دی. اس نے کہا میں دہشت گردی ختم کروں گا, اس نے دہشت گردی ختم کی. اس نے کہا میں گیس دوں گا, اس نے گیس دی آپ کو. اس نے سڑکوں کے ساتھ جو ہے سارے پاکستان کو ملا دیا. یہ 43 ارب روپے کی موٹر وے 3.5 گھنٹے سے لاہور پہنچے اور 4 گھنٹے سے 1.25 گھنٹے پہنچتے. وزیر اعظم عمران خان کی شی جن پنگ سے ملاقات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا. دونوں رہنماؤں نے پاک چین 2 طرفہ تعاون کے تمام پہلوؤں کا بھی جائزہ لیا. وزیر اعظم عمران خان نے مقبوضہ کشمیر میں ڈھائے جانے والے مظالم پر روشنی ڈالی. وزیراعظم عمران خان کی چین کے صدر شی جن پنگ سے ملاقات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا. اعلامیے کے مطابق اکتوبر 2019 میں وزیراعظم کے دورہ چین کے بعد دونوں رہنماؤں کی یہ پہلی ملاقات تھی. ملاقات میں پاک چین 2 طرفہ تعاون کے تمام پہلوؤں کا جائزہ اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیراعظم عمران خان نے بیجنگ میں 24ویں سرمائی اولمپکس کھیلوں کی کامیاب میزبانی پر چین کی قیادت اور عوام کو مبارکباد دی. چین کے نئے قمری سال پر نیک خواہشات کا اظہار کیا. وزیراعظم
عمران خان نے کہا چین پاکستان کا ثابت قدم ساتھی، کٹر حامی اور آئرن برادر ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان شراکت داری نے وقت کی آزمائشوں کا مقابلہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دنیا میں بڑھتی ہوئی پولرائزیشن سے ترقی پذیر ممالک کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ چیلنجز سے صرف اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق تمام اقوام کے تعاون کے ساتھ ہی نمٹا جا سکتا ہے۔ وزیر اعظم نے ہندوستان کے غیر قانونی طور پر مقبوضہ کشمیر میں ڈھائے جانے والے مظالم پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ RSS کی ہندوتوا ذہنیت علاقائی امن و استحکام کے لیے خطرہ ہے۔ بھارت میں تیزی سے پھیلتی عسکریت پسندی علاقائی استحکام کو نقصان پہنچا رہی ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان شراکت داری خطے میں امن و استحکام کی عکاس ہے۔ ملاقات کے دوران عالمی برادری سے افغانستان میں انسانی تباہی کو روکنے میں فوری مدد کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانک میں دیال روڈ پر سیکیورٹی فورسز کا آپریشن کے دوران ایک خودکش حملہ آور مارا گیا۔ ISPR کے مطابق کالعدم TTP کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی کی گئی۔ فوج کے مطابق ترجمان پاک فوج کے مطابق ٹانک کے علاقے دیال روڈ پر دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر سیکیورٹی فورسز نے آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران کالعدم TTP کا ایک خودکش بمبار مارا گیا۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ دہشت گردوں کے سرپرستوں، ساتھیوں اور ان کے سہولتکاروں کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ پولیس حکام نے بتایا کہ سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاع پر دیال نہر پر دہشت گرد کو گھیر لیا۔ خودکش جیکٹ پہنے دہشت گرد بائی پاس روڈ کے قریب ویرانے کے رستے سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا، تاہم فائرنگ کے تبادلے میں اسے مار دیا گیا۔ MKM پاکستان کے وفد نے ولی باغ چار سدہ کا دورہ کیا۔ وفد میں سینئر ڈپٹی کنوینر عامر خان، سابق میئر کراچی وسیم اختر اور رکن رابطہ کمیٹی افتخار شامل ہیں۔ ANP کے سیکرٹری جنرل میاں افتخار حسین، صوبائی صدر ایمل ولی خان اور دیگر رہنماؤں نے وفد کا استقبال کیا۔ IMF نے $6 ارب کا قرض پروگرام بحال ہوتے ہی پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ بھی کر دیا۔ IMF نے ایفیکٹو ایکشن پلان جلد مکمل کرنے پر بھی زور دیا۔ IMF کی جاری کردہ کنٹری رپورٹ کے مطابق حکومت نے IMF کو نئے ٹیکس لگانے کے ساتھ ساتھ بجلی اور گیس ٹیرف بڑھانے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ بھارت کی معروف گلوکارہ لتا منگیشکر 92 برس کی عمر میں دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق لتا منگیشکر آج بھارتی وقت کے مطابق صبح 8:15 بجے چل بسیں۔ لتا منگیشکر کو کورونا مثبت آنے پر 9 جنوری کو ممبئی کے بریچ کینڈی اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا۔ تقریباً 20 روز تک انہیں انتہائی تشویشناک حالت میں ICU میں وینٹیلیٹر پر رکھا گیا تھا۔ گزشتہ ہفتے ان کی صحت میں بہتری کے بعد انہیں وینٹیلیٹر سے ہٹا کر آکسیجن پر رکھا گیا تھا۔ 1 روز قبل ان کی صحت بگڑنے پر انہیں وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا گیا تھا، لیکن وہ جابر نہیں ہو سکیں۔ ان کی زندگی پر ایک نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ میں۔ 28 ستمبر 1929 کو بھارتی ریاست اندور میں پیدا ہونے والی مدھر آواز اور پکے سروں والی لتا منگیشکر نے 13 برس کی عمر میں کیریئر کا آغاز کیا۔ 1000 سے زیادہ فلموں میں مختلف گیتوں کے لیے اپنی آواز دی اور 36 سے زیادہ بھارتی اور غیر ملکی زبانوں میں 50,000 سے زائد گیت گائے۔ لتا منگیشکر کو ہندوستان میں متعدد ایوارڈ سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ فن موسیقی میں اکیڈمی کا درجہ رکھنے والی لتا منگیشکر کا نام سن 1974 کی گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی شامل کیا گیا۔ اپنے عہد کے بڑے ناموں محمد رفیع، کشور کمار اور دیگر کے ساتھ ان کے گائے ڈوئٹس آج بھی ہٹ شمار کیے جاتے ہیں۔ سروں کی ملکہ نور جہاں کو آئیڈیل ماننے والی اس گلوکارہ نے موسیقی کی دنیا کے بے تاج بادشاہ مہدی حسن اور شہنشاہ قوالی استاد نصرت فتح علی خان کے ساتھ بھی پرفارمنس دی۔ کئی دہائیوں تک سر سنگیت کی نگری پر راج کرنے والی اس عظیم گلوکارہ نے اپنا آخری البم 2004 میں ریکارڈ کرایا، جبکہ 30 مارچ 2021 کو 20 برس قبل گایا گیا گانا ریلیز کیا گیا جو ان کے کیریئر کا آخری گیت تھا۔ معروف بھارتی گلوکارہ لتا منگیشکر کی آخری رسومات ادا کی جا رہی ہیں۔ اس وقت ممبئی کے شہر شیواجی پارک میں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ لتا منگیشکر کی آخری رسومات ادا کی جا رہی ہیں۔ اس موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی بھی آخری رسومات میں شرکت کرنے کے لیے موجود ہیں۔ اس کے علاوہ بھارت میں گلوکارہ کی موت پر 2 دن سوگ کا اعلان کیا گیا ہے اور قومی پرچم بھی سرنگوں رہے گا۔ لتا منگیشکر کو بے شمار ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے، لیکن
آج کے دن جتنے بھی ان کے چاہنے والے ہیں, جتنے بھی ان کو پسند کرنے والے ہیں, اور دنیا بھر سے جو ہے لوگ افسردہ ہیں اور دنیا بھر سے پیغامات بھی دیے جا رہے ہیں. بھارتی گلوکارہ لتا منگیشکر کی آخری رسومات ادا کی جا رہی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ممبئی کے شیواجی پارک میں آخری رسومات ادا کی جا رہی ہیں, اور اس موقع پر بہت بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں, اور ساتھ ہی گلوکار بھی موجود ہیں. ان کے جو فیملی کے لوگ ہیں, جو ان کے عزیز و اقارب ہیں, وہ بھی اس موقع پر موجود ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی بھی آخری رسومات میں شرکت کر رہے ہیں. بھارتی گلوکارہ لتا منگیشکر کے انتقال پر دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی رد عمل سامنے آ رہے ہیں. سیاسی اور شوبز شخصیات نے اپنے پیغامات میں نامور گلوکارہ کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے. مزید دیکھیے اس رپورٹ میں. لیجنڈری گلوکارہ لتا منگیشکر کے انتقال پر پاکستان میں بھی رد عمل سامنے آنے لگے. وزیر اطلاعات فواد چودھری کا ٹویٹر پیغام, کہا لتا نے عشروں تک سرخی دنیا پر حکومت کی. لتا منگیشکر کا انتقال موسیقی کے ایک عہد کا خاتمہ ہے. فواد چودھری نے مزید کہا, جہاں جہاں اردو بولی اور سمجھی جاتی ہے وہاں لتا جی کو الوداع کہنے والوں کا ہجوم ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے پیغام میں کہا کہ لتا منگیشکر نے کئی دہائیوں تک آواز کا جادو جگایا. عثمان بزدار نے مزید کہا, لتا منگیشکر کا گلوکاری میں کوئی ثانی نہیں تھا. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ نصف صدی سے زائد اپنی آواز کا جادو جگا کر لتا منگیشکر نے کروڑوں انسانوں کو اپنی سنگیت کا گرویدہ بنایا. لتا منگیشکر کے گیت, ان کے نغمے اور سر کبھی فراموش نہیں کیے جا سکیں گے. لتا منگیشکر کے انتقال پر پاکستانی فنکار بھی اداس. استاد حامد علی خان نے گلوکارہ کے انتقال کو بڑا نقصان قرار دے دیا. لتا جی کمال آواز, کمال ان کا جو طریقہ تھا گانے کا, وہ ایک الگ اپنا منفرد تھا. ان کا اپنا ایک آواز کا ٹون ہی الگ تھا. گلوکارہ حمیرہ ارشد نے جی ٹی وی سے بات کرتے ہوئے لتا منگیشکر کی آواز کو منفرد قرار دے دیا. ایسی ہستی جہاں جس کا کوئی ثانی نہ ہو, جو کسی کو فالو نہ کرتا ہو, اس کا ایک انڈیویجول اپنا فن جو ہے, جو اس کی پہچان ہو, تو لتا جی کی آواز ہی جو ہے وہ ان کی پہچان تھی. خلا تو کبھی بھی پورا نہیں ہو سکتا. بھارتی گلوکارہ کے انتقال پر چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات کی جانب سے تعزیتی پیغامات کا سلسلہ جاری ہے. 3 بار ایشین چیمپئن بننے والے معروف باڈی بلڈر یحییٰ بھٹ انتقال کر گئے. 5 بار مسٹر پاکستان اولمپیا کا ٹائٹل جیت چکے ہیں. یحییٰ بھٹ گزشتہ برس کینسر کے عارضے میں مبتلا ہوئے تھے. یحییٰ بھٹ شوکت خانم اسپتال میں کئی روز سے بھی زیر علاج تھے. صوبائی وزیر پنجاب کھیل رائے تیمور بھٹی کا کہنا ہے کہ پاکستان میں باڈی بلڈنگ کی پہچان یحییٰ بھٹ صاحب کے کینسر کے باعث وفات کا سن کر دلی دکھ اور رنج ہوا. مرحوم کی پاکستان میں باڈی بلڈنگ کے کھیل کے حوالے سے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. ویلکم بیک. ابھی آپ کو خبر دیں گے, پاک افغان سرحد پر دہشت گردوں نے پاک فوج پر فائرنگ کی ہے. فائرنگ کے تبادلے میں 5 اہلکار شہید ہو گئے ہیں. آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گرد کرم کے علاقے میں حملہ کیا ہے اور جوابی فائرنگ میں دہشت گردوں کا بھاری نقصان ہوا ہے. اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اسلام آباد کے بیورو چیف متین حیدر سے. جی متین حیدر, آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں؟ متین حیدر سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا, ان سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. پاک افغان سرحد پر دہشت گردوں نے پاک فوج پر فائرنگ کی ہے. فائرنگ کے تبادلے میں 5 اہلکار شہید ہو گئے ہیں. آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گردوں نے کرم کے علاقے میں حملہ کیا ہے اور جوابی فائرنگ میں دہشت گردوں کا بھاری نقصان ہوا ہے. فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 5 جوان شہید ہوئے ہیں. پاک افغان سرحد پر دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے. فائرنگ کے تبادلے میں 5 اہلکار شہید ہوئے ہیں. متین حیدر سے ایک بار پھر بات کرتے ہیں. جی متین, آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی متین, اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو بتائیے گا, آئی ایس پی آر کا کیا کہنا ہے؟
आगे बढ़ते हैं। कराची जिला ईस्ट पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज की मदद से मोटरसाइकिल लिफ्टर मुलजिम मोहम्मद वली वल्द हाजी लाल मोहम्मद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने मुलजिम की निशानदेही पर चोरी शुदा मोटरसाइकिल खरीदने वाले मुलजिम अमजद अली को भी गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम से चोरी शुदा मोटरसाइकिल के पार्ट्स भी बरामद कर लिए गए हैं। कराची का जिला ईस्ट है, जहां पर पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज की मदद से मोटरसाइकिल लिफ्टर मुलजिम मोहम्मद वली हाजी लाल मोहम्मद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मुलजिम की निशानदेही पर चोरी शुदा मोटरसाइकिल खरीदने वाले मुलजिम अमजद अली को भी गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम से चोरी शुदा मोटरसाइकिल के पार्ट्स भी बरामद किए गए हैं। पुलिस ने चोरी शुदा मोटरसाइकिल खरीदने वाले मुलजिम अमजद अली को भी गिरफ्तार कर लिया है। अहम खबर आपको दे रहे हैं, कराची का जिला ईस्ट है, जहां पर पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज की मदद से मोटरसाइकिल लिफ्टर मुलजिम मोहम्मद वली वल्द हाजी लाल मोहम्मद को गिरफ्तार कर लिया है। कराची पुलिस के 3 एहलकारों की बड़ी जालसाजी पकड़ी गई। सरकारी घर रिटायरमेंट से कबल बेटे के नाम करवाने के लिए अफसर के जाली दस्तखत के साथ दस्तावेजात बनाने का इंकशाफ हुआ है। इसी पर मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदे अली रजा से। जी अली, आपके पास क्या डिटेल्स हैं? मुल्जिमान के खिलाफ क्या कार्रवाई अमल में लाई गई है? जी बिल्कुल, देखिए सदर थाने की पुलिस ने जो है 3 पुलिस एहलकारों को गिरफ्तार किया है, जिसकी बड़ी जालसाजी पकड़ी गई है। ये मुल्जिमान जो DIG है, उनके जाली साइन और जाली दस्तावेजात बनाकर जो अपना ही घर है अपने बेटे के नाम जालसाजी के जरिए करना चाहते थे। जब लेटर हुआ तो नए जो लेटर है वो पुराने तर्ज पर बना हुआ था, जो वजह बना इनकी पकड़ाई का, और मुल्जिमान पे जो है वो मुकदमा दर्ज हो चुका है। 3 मुल्जिमान हैं इसके अंदर, हेड कांस्टेबल फैजान जमरूद और मोहम्मद हुसैन वो शख्स हैं जो कि अपने बेटे के नाम ये घर। बहुत शुक्रिया अली रजा अपडेट करने के लिए। मुल्क भर में मुहलिक वायरस के वार जारी हैं। अमवात की शरह में भी कमी नहीं आ रही है। एक रोज में 30 मरीज जान की बाजी हार गए। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। अवाम की बेएहतियाती के खतरनाक नताइज सामने आने लगे। कोरोना केसेस की शरह में मुसलसल इजाफा। NCOC के मुताबिक मुस्बत केसेस की शरह 8.69% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटों में 30 मरीज जान से गए। एक ही रोज में 4,874 अफराद मुहलिक वायरस में मुब्तला हो गए। कराची में कोरोना वबा पर काबू न पाया जा सका। एक रोज में 1,125 नए मरीज रिपोर्ट हुए। सूबे भर में मजीद 9 मरीज जान की बाजी हार गए। पंजाब में भी कोरोना का फैलाव जारी है। 24 घंटों के दौरान 1,196 नए केसेस रिपोर्ट हुए। सूबे में एक रोज के दौरान 12 मरीज इंतकाल कर गए। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के वार थम न सके। एक रोज में मजीद 4 मरीज जान की बाजी हार गए। सूबे में अमवात की तादाद 6,041 हो गई। महकमा सेहत ने अवाम को SOPs पर सख्ती से अमल करने की हिदायत की है। कोयटा में सर्दी की शिद्दत बरकरार है। अलमदार रोड हाशमी मोहल्ला में गैस प्रेशर न होने की वजह से इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इलाके के अवाम गैस बहरान के खिलाफ एहतजाज पर मजबूर हैं। रिपोर्ट करेंगी बुशरा कमर। कोयटा के अलमदार रोड हाशमी मोहल्ले में गैस की बंदिश को आज 22वां रोज है। खवातीन और बच्चे चौथे रोज भी गैस दो का मुतालबा लिए शहदा चौक पर सरापा एहतजाज हैं। मुजाहिरीन का कहना है कि मुज़ाकरात के लिए आने वाली इंतजामिया गैस की बहाली के बजाय सिर्फ तसल्लियां ही दे रही है। यहाँ पे गैस नहीं होती है। जब सर्दी होती है तो हम लोग उस कमरे के अंदर बहुत ठंड होती है तो बहुत मुश्किल होती है बैठने में। घर में कुछ भी नहीं है, गैस सिलेंडर भरते हैं हम लोगों को, बच्चे बीमार होते हैं, हम लोग खुद बीमार है, बूढ़े बीमार है, सब न खाना पकाते हैं, कुछ भी नहीं पकाते। हम लोग कहाँ से, बिल इतना ज़्यादा आता है कि हम लोगों को मजबूर होकर हम लोग सड़क पे आए हैं। अफसोस की बात यह है कि हमारी कोई नुमाइंदा नहीं आया, हमारी गैस अक़वाम की तरफ से कोई नहीं आई है, न कोई हमारी सूबाई हुकूमत की तरफ से कोई आई है ताकि इनसे बैठ के इनके साथ जो है वो करे, मुतालबा इनका सुन ले, इनका गैस फौरी बहाल करे। मुजाहिरीन ने इलाके में गैस बहाल न होने पर वज़ीर आला हाउस के सामने एहतजाज की धमकी दे दी। कैमरामैन फतेह मोहम्मद के साथ बुशरा कमर, GTV न्यूज़ कोयटा। लाहौर में GSDCP के ज़ेर एहतमाम जर्मन शेफर्ड सैगर शो का एहतमाम किया गया। शो में 185 जर्मन शेफर्ड डॉगर्स ने हिस्सा लिया, जबकि डॉगर्स लवर्स की बड़ी तादाद शो को देखने आई। लाहौर से रिपोर्ट करेंगे अदनान सैती।
लाहौर में लगा जर्मन शेफर्ड का मेला, किसी की गजब की चाल तो किसी के हसीन बाल और कोई कदो कामत में लाजवाब। डॉग क्लब के सदर इमरान हुसैन कहते हैं दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी जर्मन शेफर्ड के दिलदादा लोग हैं और इस शौक में बेतदरीज इजाफा हो रहा है। दुनिया के मुकाबले में इस वक्त जो है पाकिस्तान की प्लेस वर्ल्ड यूनियन ऑफ जर्मन शेफर्ड डॉग्स जो बेसिक 94 मुल्क पे है उसमें बहुत ही अहम हैसियत पे है। डॉग लवर्स का कहना है ऐसे प्रोग्रामों का इनेकाद होना चाहिए। पॉजिटिव एफर्ट है और पॉजिटिव शौक है और मेरे पास जर्मन शेफर्ड नहीं है, मैं सिर्फ इस शो को देखने एक्सपीरियंस करने आया हूँ, बच्चों को लेके आया हूँ। गुड एक्टिविटी, हेल्दी एक्टिविटी, बच्चों की ट्रेनिंग के लिए इट्स अ वेरी गुड आइडिया बिकॉज आप देखें कि यू नो द किड्स आर गेटिंग ट्रेन्ड के हाउ द इवन द एनिमल्स आर लाइंड अप वेरी नाइसली, ट्रेनिंग कैसे हो रही है। शो के इख्तिताम पर पोजीशन होल्डर जर्मन शेफर्ड में ट्रॉफियां तकसीम की गईं। कैमरामैन अवैस राजपूत के साथ अदनान जैदी, GTV न्यूज़, लाहौर। एक ब्रेक के बाद हेडलाइन के साथ फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए GTV न्यूज़।